اسلام علیکم ناظرین، آپ کو ایک افسوسناک خبر سے آگاہ کرتے چلیں، ترکی کے جنگلوں میں آگ لگ گئی۔ آگ کس وجہ سے لگی ابھی تک اس بات کا پتہ نہیں چل سکا۔ ناظرین، ترکی اس وقت کافی مشکل میں ہے، آگ کی وجہ سے کافی گھر جل چکے اور جنگلات بالکل جل کر ختم ہو چکا ہے۔ ناظرین، اس وقت 1000 سے زائد گاڑیاں، 45 ہیلی کاپٹر اور 5 ہوائی جہاز اس آگ کو بجھانے میں مصروف ہیں۔ ترکی کی مدد کے لیے آذربائیجان اور روس بھی مدد کے لیے پہنچ چکے ہیں، اور وہ بھی اپنے ہیلی کاپٹر اور ہوائی جہازوں کے ذریعے اس آگ کو بجھانے میں مصروف ہیں۔ جی تو ناظرین، یہاں پر میں کچھ فوٹوز آپ لوگوں کے ساتھ اس ویڈیو میں شیئر کرنے والا ہوں، جس کو دیکھ کر آپ یہ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ترکی کے لوگوں کا کتنا نقصان ہو چکا ہے اور وہ اس وقت کتنی مشکلات سے گزر رہے ہیں۔ تو تمام تر ناظرین سے یہ گزارش کی جاتی ہے کہ وہ ترکی کے لیے دعا کریں کہ اللہ پاک ترکی کو اس مشکلات سے جلد از جلد نکالے، اور تمام تر مسلمانوں کو اپنی حفظ و ایمان میں رکھے، اور یہ بھی دعا کریں کہ اللہ پاک دنیا کے تمام مسلمانوں کو سلامت رکھے اور ہمیں اس طرح کی آزمائش سے محفوظ فرمائے۔ آمین۔ Get! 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 Get!